أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. انتہائی قابل احترام شعراء کرام اور آپ میرے سارے ساتھی، مجھے اس بات کا شدت سے احساس ہے کہ آپ حضرات میرے ساتھ ساتھ تین یا چار گھنٹے سے یہاں اور یہ بہت بڑا وقت کسی بھی محفل کے لیے اور آپ کے جمی کے ساتھ سن رہے ہیں، چونکہ میں بہت دور سے آیا ہوں اور آپ کے ساتھ بیٹھا ہوں، اس لیے آپ میرا پورا ساتھ سلوات سے سہارا ناظر رسول مقبول کے ایک شعر، دو تین شعر نعت کا عنوان مکمل ہو گیا، نعت کا عنوان مکمل ہو گیا، خلد کا سامان مکمل ہو گیا، خلد کا سامان مکمل ہو گیا، سیرت سرکار کا لکھنے سیرت سرکار تھا لکھنے تھی، دیکھیے قرآن مکمل ہو گیا، دیکھیے قرآن مکمل گیا، میں نے کاغذ پر محمد لکھ دیا، میں نے کاغذ پر محمد لکھ دیا، لو میرا دیوان تین چار دشک سننے پڑ رہا ہوں، میرے پاس بھی پڑھ رہا اشار کے نام کوئی کرا لیکن تین پیچھے علی آلہ علی اکبر علی شاہ علی اکبر علی شاہ بلا علی مولا کل ہے کل شنے رشید ہدایت ہے، یہ فرمان رسول پاک ہے خوشبو جہاں، یہ فرمان رسول پاک ہے سن لو جہاں علی شیر خدا
سر جھکائے جو کھٹ پر جس کی ماں ہو اکھنڈ سر جھکائے جو کھٹ پر جس کی ماں ہو اکھنڈ مرتضیٰ کی سوچا ہے اور پوچھ لو فرشتوں سے فاطمہ
عرش و فرش کی ٹھوکر فاطمہ کی ٹھوکر شوق سے گلشن میں ایک ہی گلے